السلام علیکم جی، امتیاز علی شاہ، سید بایو گیس تعمیراتی کمپنی ملتان سے. ماشاءاللہ ہم نے یہ 50 کیوبک میٹر بایو گیس پلانٹ لگایا تھا. آج ہم آپ کو اس پلانٹ پہ تندور اور جو چولہا وغیرہ چلتا ہے وہ سب کچھ دکھائیں گے اسی ویڈیو میں. آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں. یہاں اس ڈیرے پہ ہمارے دو پلانٹ لگے ہوئے ہیں، ایک وہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے یہ والا، اور ایک پلانٹ یہ ہے. یہ بایو گیس پلانٹ سید بایو گیس تعمیراتی کمپنی ملتان کی زیر نگرانی لگایا گیا ہے، اور الحمدللہ یہ دیکھیں یہ لائن جا رہی ہے بایو گیس پلانٹ کی. تو دیکھتے ہیں کہ اس پلانٹ سے جو چولہا وغیرہ ہے وہ کیسے چلتا ہے، اور یہ آپ کو ہارویسٹر مشین بھی دکھاتے ہیں. 80-70 یہ مشینیں ہیں جی. اور یہ اس کے پیچھے چاپر مشینیں ہوتی ہیں جو کہ توڑی اکٹھی کرتی ہیں. اور آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس پہ تندور کیسے چل رہا ہے. تندور چل رہا ہے بھٹی بند کر دیتا ہے. اچھا اچھا، تو چولہا چل رہا ہے. زبردست. یہ جی سالن بنا رہے ہیں، کی کر رہے ہیں، گرم کر رہے ہیں دودھ دے. یہ دیکھیں جی یہ بایو گیس پہ یہ چل رہا ہے، اور یہ اس کا فلیم ہے. ایک پلانٹ کا کرایہ ادھر کنیکشن کیتا ہے، دوسرے تو نہیں کرتے کہ بدلی کرتے ہو کہ نہیں؟ اچھا صحیح ہے. تو آ تھوڑے جا پتیلا چکی نہیں اتوں سارے چکے جانا. یہ جی دیکھیں آپ اس کا فلیم، اور یہ اس کچن کا سارا کام بایو گیس پہ ہوتا ہے. اور یہ تندور ہے جی، تندور کا کنیکشن بھی ہم نے نہیں تو وہ جلدا پیا اسی کو نا. نہیں نہیں سیک تو ہے لیکن بند پیا. اگر آپ بھی بایو گیس پلانٹ لگانا چاہتے ہیں یا بایو گیس پلانٹ کے بارے میں کوئی بھی معلومات چاہیے تو آپ ہمارے سکرین پہ دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. شکریہ.